تبلیغی جماعت ایک ایسی جماعت ہے جو بڑی پرامن جماعت ہے، اور مجھے دکھ ہوا ہے جو ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ میں یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ تبلیغی جماعت سے کوئی ظلم و زیادتی برداشت نہیں کی جائے گی۔ تبلیغی جماعت پرامن ضرور ہے لیکن لاوارث نہیں ہے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ لاوارث ہے تو یہ اس کی بھول ہے۔ اور جس طرح تبلیغی جماعت کے جو امن کے دائی ہیں اور ہمیشہ انہوں نے پرامن تبلیغ کی ہے، اور دنیا کے ہر ملک میں وہ گئے ہیں دین کے فروغ کے لیے، کسی نے نہیں ان کو روکا۔ کیا کرونا ان کی وجہ سے پھیلا ہے؟ اٹلی میں، امریکہ میں، سارے یورپ میں، اسپین میں، کیا ان کی وجہ سے پھیلا ہے؟ یہ ان کو سمجھنا چاہیے، عقل کے اندھوں کو۔ اور جس طرح پولیس نے باہر سے آئے ہوئے جو لوگ ہیں تبلیغ کے لیے ان کو مارا ہے، وہ ہاتھ جوڑتے رہے ہیں، ان کو ہتھکڑیاں لگائی گئی ہیں، ان سے زیادتی کی گئی ہے، ان کو تھانوں میں بند کر دیا گیا ہے، کیا یہ ان کا قصور ہے؟ اگر کسی کو ان کے جو جنہوں نے زیادتی کی ہے، اگر کسی ان کے اپنے بزرگ کو ہو جائے خدا نخواستہ کرونا، تو اس کو اس طرح کریں گے ٹریٹ؟ یہ کوئی طریقہ ہے اس کو کرونے کے مریض کو ٹریٹ کرنے کا؟ کوئی گناہ تو نہیں نا اس نے کیا؟ یہ تو خود بخود جس کو بھی ہوا ہے۔ تو میں یہ کہتا ہوں، کل میں نے چیف منسٹر صاحب سے خاص طور پہ بات کی تھی، انہوں نے کوشش ضرور کی ہے لیکن مجھے دکھ ہے کہ عمل نہیں ہوا۔ اور وہاں سندھ کے اندر بالکل عمل ہوا ہے۔ میں نے ان کا نوٹیفکیشن جو آئی جی سندھ نے کیا ہے وہ بھی ان تک پہنچایا ہے، لیکن عمل کچھ اور ہوا ہے۔ یہ علامہ فکریہ ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو جو تبلیغ کرنے آئے ہیں، ان سب کو باعزت طریقے سے وہاں رائبنٹ بھیج دیا جائے، اور وہاں ان کے لیے کھانے پینے کا بھی انتظام ہو، اور میڈیکل ایڈ بھی ان کو مہیا کی جائے۔ یہ پرامن لوگ ہیں، اور ان کے ساتھ یہ جو زیادتی ہوئی ہے، اور معافی مانگی جائے اس زیادتی کی، اور جنہوں نے کی ہے ان کو ضرور کٹہرے میں لایا جائے، اور ان کو سزا ہونی چاہیے، تاکہ یہ اس طرح مریضوں کے ساتھ اگر ٹریٹ کر رہے ہیں تو پھر باقی مریضوں کا کیا حال ہوگا؟ جو دوسرے شہروں میں ہیں ان کا کیا حال ہوگا؟ یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر فوری چیف منسٹر کو ایکشن لینے کی ضرورت ہے۔ اور انشاءاللہ میں بھی ان سے رابطہ رکھوں گا، سی ایم صاحب سے، اور جو ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تبلیغی جماعت کے لوگوں کے ساتھ جو باہر سے آئے ہیں، میں معذرت خواہ بھی ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اور انشاءاللہ تعالی یہ داد رسی بھی ہوگی، اور جنہوں نے زیادتی کی ہے وہ قصوروار جو ہوئے وہ ان کو سزا بھی ضرور انشاءاللہ تعالی ہوگی۔ اور یہ جان بوجھ کے جو لوگ پروپیگنڈا کر رہے ہیں تبلیغی جماعت کا، اس موقع پہ وہ خدا کا خوف کریں، یہ جماعت وہ جماعت نہیں ہے، یہ پرامن جماعت ہے۔ اور یہ پروپیگنڈا جو ہے، جو کیا جا رہا ہے ایک خاص مخصوص طبقہ جو یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں ان کے خلاف، ان کو یہ پروپیگنڈا بند کرنا چاہیے، اور وہ غلط کہہ رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں اگر وہ یہ بات کر رہے ہیں۔